बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कल पाकिस्तान ने भारत को धमकी दी थी और ये फाइनल वार्निंग थी, क्योंकि भारत रणवीर कैनाल बनाकर हमारा पानी मुकम्मल तौर पर अब डाइवर्ट करने की तैयारियां जो कर रहा है उसमें ये एक बड़ा कदम है। पाकिस्तान ने कहा था कि अगर आपने पानी रोका तो फिर कई दहाइयों तक आपकी तबाही के किस्से दुनिया दिखेगी, फिर हम हर हद पार कर जाएंगे, और ये होने के लिए जा रहा है। अब आप जरा अंदाजा करें कि आज हुआ क्या है। आज इंडिया ने ऐसा काम किया है जिससे क्लियरली नजर आ रहा है कि वो इस दफा बहुत बड़ी लड़ाई के लिए बिल्कुल तैयारी कर चुके हैं। देखिए, सबसे पहले एशिया कप उन्होंने कैंसिल कर दिया है, ना उन्होंने होस्ट करना है, ना उन्होंने किसी तरह से पार्टिसिपेट करना। उन्होंने कहा कि अब हमने एशिया कप नहीं खेलना। एक तो ये चीज आप समझ। नंबर 2, सूरत हाल ये समझे, जो शख्स आपकी स्क्रीन पर आ रहा है ये कोई आम शख्स नहीं है, ये भारत का एक मेजर जनरल है। इसका नाम है जनरल कार्तिक। जनरल कार्तिक ने आकर कहा है कि मैं आपको बड़ा क्लियरली बता देना चाहता हूँ कि ये जो ऑपरेशन सिंदूर है, एक तो ये किसी सूरत अभी खत्म नहीं हुआ। यानी अगर आप ये सोच रहे हैं कि हम खत्म हो गए हैं, ये जंग खत्म हो गई है, तो ये जंग बिल्कुल खत्म नहीं हुई। ये लड़ाई इस वक्त जारी है। यानी अब याद रखिएगा, हमने सिर्फ दुनिया को बता देना चाहते हैं कि पॉज हुआ है, सस्पेंड हुआ है। उसे कहा ये खत्म नहीं हुआ, तो लिहाजा अभी हमने कहता है कि उसका विकराल रूप अभी बाकी है। यानी उसका मतलब आप जरा समझिए क्या कहता है। उसका विकराल रूप अभी बाकी का मतलब है कि उसकी जो सबसे बड़ी तबाही है ऑपरेशन सिंदूर की, वो अभी हम पाकिस्तान के खिलाफ करने जा रहे हैं, वो बाकी है। ये तो सिर्फ हमने चलो शुरुआत की थी, असल हमला तो अटैक अब हम करने वाले हैं। और एक बात आप ध्यान में रखिएगा, इस दफा जो बयान आया है वो एयरफोर्स से नहीं आया। इस दफा बयान आया है एक जर्नैल की जानिब से जो कि बड़ी फौज का है, यानी जो ग्राउंड फोर्सेस होती है उनकी जानिब से बयान आया। और उसके बाद आप ये देखिए, ये आप जरा सिखों को देखिए उन्होंने किया गया है। ये सिख उनकी फौज के जो है, उन्होंने इनसे ये मनाजिर जारी करवा कर कहा है, वो कह रहे हैं कि बस एक दफा आप हमें मौका दे दें, हम पाकिस्तान में इस दफा घुस जाएंगे और हम उनको छोड़ेंगे नहीं, या मर जाएंगे या मार देंगे, ये सूरत है। उसे कहा कि इस दफा हमने छोड़ा, हम सिर्फ सरकार को कह रहे हैं कि जो करना आप जरा जल्दी करो। अब आप ये सोचेंगे कि अचानक इंडिया को हुआ क्या है कि इंडिया ने ये सारा काम शुरू कर दिया। कि पाकिस्तान ने कल धमकी दी है कि अगर आपने पानी ना हमारा छोड़ा तो फिर हम बहुत बड़ी लड़ाई करेंगे, कि कई दहाइयों तक आपको इसकी तबाही के असरात नजर आएंगे। यानी पाकिस्तान ने ऐसे बयान दे दिया है, किसी सूरत आप इस गलत फहमी में ना रहेगा। हमारे पास बिल्कुल ऑथेंटिक इंटेलिजेंस मालूमात है, इंडिया बड़ी जंग करने जा रहा है, और बहुत बड़ी जंग। वो ये जो सिर्फ पॉज आया है, इस पॉज में वो कर क्या रहे हैं, 40,000 करोड़ के लिए उन्होंने जो ऑर्डर जारी किया है, फौज को कहा कि आप ड्रोन्स लें, आप हथियार लें, मिसाइल लें, मिशन लें, और ये दूसरी तीसरी तमाम चीजें, शेल्स लें, आर्टिलरी शेल्स और तमाम चीजें लें। और इस दफा वो क्या कर रहे हैं, वो फौज को कह रहे हैं कि आप ज्यादा से ज्यादा काम करें। यानी जल्द अज जल्द जो ग्राउंड फोर्सेस है, इस दफा उनका अमल दखल ज्यादा नजर आ रहा है। अब उन्होंने आज ही कहा जी पाकिस्तान गोल्डन टेम्पल को हिट करने के लिए जा रहा था। देखिए पंजाब से, वो पंजाब से क्यों निकाल कर सिखों को सामने ला रहे हैं? वो इस दफा पंजाब से सिखों को निकाल के ला रहे हैं। उनको खतरा है कि यार ये ना हो कि जंग जब ईद पर हो तो ये बीच में से निकल जाए। वो इनको कहना चाह रहे हैं कि देखो तुम्हारे गोल्डन टेम्पल पर पाकिस्तान हमला करने जा रहा था, बताइए हम क्यों करेंगे गोल्डन टेम्पल पर हमला? हमने हमला करना होगा तो इन्होंने हमारी मसाजिद को शहीद किया है, हम जाहिर सी बात हमको टारगेट करेंगे। हम क्यों करेंगे कि हमने इनको करना है, हमने मोदी के खिलाफ जाना है, उनको टारगेट करेंगे, ना कि हम इन चीजों को टारगेट करें। तो लिहाजा इस सूरत हाल के अंदर वो ये समझ रहे हैं कि अगर हम एक माहौल क्रिएट कर देंगे पंजाब के अंदर से, इंडियन पंजाब में, तो एक बात ज़हन में रखिएगा, इंडिया की फौज जो लड़ने वाली है उसमें 2 तबके हैं सही लड़ने वाले। एक गोरखास है जो कि नेपाली था और वो अभी तक आए इनके साथ, और दूसरा है सिख। और वो ये चाह रहे हैं कि फ्रंट पर जब लड़ाई होगी तो सिखों को हम आगे करेंगे लड़ने के लिए, क्योंकि इनमें पावर है, ये लड़ सकते हैं। बाकी जो हमने एयरफोर्स से करना है, जो काम करना है वो तो करना ही करना। इस सूरत हाल में हमने सिखों को सामने लाना शुरू किया कि देखो तुम्हारा गोल्डन टेम्पल ये उड़ाने वाले थे, लिहाजा हमने काम किया, आप बताइए हम ये काम क्यों करें?
ان کو خطرہ یہ ہے کہ بابا گرو نانک کی جو برتھ پلیس تھی وہ ہے پاکستان. لڑائی کے وقت سکھ چاہیں گے کہ کم از کم اس کی حفاظت ہو, تو اس چکر میں ہو سکتا ہے پاکستان کے خلاف بہت سارے معاملات خراب ہو جائے. لہٰذا اس سارے معاملے پر انہوں نے اس دفعہ جو کیمپین شروع کی ہے, سکھوں کو آگے لے کر آئے. فوج کے جو خاص طور پر ٹاپ لیول کے جرنیل ہیں وہ آ کر کہہ رہے ہیں کہ بس یہ تو اب لڑائی ہونے والی ہے, ہم اٹیک کرنے والے, بس ہم آ رہے ہیں اب آپ پر اٹیک کرنے کے لیے, اور آپ اس اٹیک کو اب روک نہیں پائیں گے. اب یہاں سے آپ ذرا ساری کہانی کا اگر آپ بالبال سمجھ لیں تو آپ کو ایک بات بڑی کلیئر ہوتی ہے نظر آئے, لڑائی یہاں نہیں رکنے والی. انڈیا نے جو اب اگلا کھیل شروع کیا ہے وہ بہت زیادہ خطرناک ہے. دیکھیں ٹرمپ نے اپنا سب کچھ لے لیا ہے, ملائی لے کر وہ چلا گیا ہے, مڈل ایسٹ سے اس کو انویسٹمنٹ مل گئی ہے, انڈیا سے اس نے ٹیرف کا معاملہ کر لیا, اور چائنا سے بھی ٹیرف کا. انڈیا سے 0 ٹیرف ہے, انڈیا سے ساری باتیں منوا لی ہیں پاکستان کو سامنے رکھ کر. انڈیا کو وہ F-35 دے رہا ہے, انڈیا سے اب وہ میزائل پرچیزنگ کا معاملہ رکھے گا, یعنی انڈیا کو کہے گا کہ آپ پرچیز کریں ہم سے. اسرائیل سے وہ ڈرونز خرید رہے ہیں, 40,000 کروڑ کی یعنی یہ مشینری خریدی جا رہی ہے جو پاکستان کے خلاف. بتائیے ایمرجنسی وہ پرچیزنگ کرے وہ کس چیز کے لیے؟ انہوں نے اسرائیلی ڈرونز لے رہے ہیں, میزائل لے رہے ہیں پاکستان پر اٹیک کرنے کے لیے, اور آج ان کی آرمی کی جانب سے بیان آ رہا ہے. یہ ہوا کیا ہے, اس سارے سینیریو کو سمجھیں. یہ جنگ پاز ہوئی, اس کو کہتے ہیں پاز کا بٹن, وقفہ آیا ہے, ختم نہیں ہوئی. ٹرمپ نے جو جنگ کا سارا معاملہ کروایا تھا وہ اصل میں دیکھیں ایک تو وہ ہیرو بننا چاہتا تھا, اس کو یہ عادت ہے, اسے غزہ معاملے پر بھی کیا. آپ 1 منٹ کے لیے غزہ میں سوچیں, جب رک گئی ہے, کل اسرائیل نے جو بمباری کی ہے, اب ساری بمباریوں کو پیچھے چھوڑ دیں جو کل انہوں نے تباہی کی ہے. وہ وہاں بچے کھیل رہے ہوتے اوپر سے بم مار دیتے. تو آپ اس ساری صورتحال میں کیا اس نے کیا, اسے اپنی مرضی کا سارا کام کرا کے فری ہینڈ دیا. وہ صرف بینیفٹس دیکھ رہا ہے. اس دفعہ کا ٹرمپ بڑا عجیب و غریب ہے, آیا وہ کسی اور کام دے لیتا, بینیفٹس وہ دیکھ رہا. بینیفٹس وہ دیکھ کر کیا کرتا ہے, بینیفٹس دیکھتا ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ ڈیل ہو گئی یا فائنلائز ہو گیا معاملہ. انڈیا سے اس نے سارا کام کروا لیا ہے, اسے تمام چیزیں کر لی ہے. اب ایسے سے آپ دیکھیں گے تو انڈیا کے ساتھ کھڑا ہوگا. لہٰذا اس وقت جو سارے کا سارا مسئلہ پیدا ہوا ہے وہ کلیئرلی انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ حالات کس جانب جا رہے ہیں. یہ اب آ رہے ہیں اٹیک کرنے کے لیے بھرپور انداز میں. اس دفعہ دیکھیے ہمارا جو جواب ہوگا وہ تو ہوگا, ہم تو جو لڑائی کریں گے سو کریں گے, وہ آپ سب دیکھ ہی لیں گے. اس دفعہ وہ 3-4 چیزیں اکٹھی کرنے کا پلان کر رہے ہیں. نمبر 1, انہوں نے اس دفعہ امریکہ کی نہیں سنی, یہ آپ ذہن میں رکھ لیں. اس کی ریزن کیا ہے, اب امریکہ کو کیا چاہیے, امریکہ کو 0 ٹیرف چاہیے تھا, وہ تو انہوں نے دے دیا ہے, تو 0 ٹیرف ہو گیا, انہوں نے کوئی ٹیکس نہیں لگا, امریکہ کی پروڈکٹس ادھر جائیں گی ادھر آئیں گی, تو وہ اس سے کام لے لیا. اب وہ ٹریڈ والا معاملہ کیا ہے, اس کو پاکستان سے کیا لینا دینا. انڈیا کے ساتھ ٹریڈ والا معاملہ اس کا کلیئر ہے. انڈیا F-35 لینے جا رہا ہے, انڈیا میزائل لینے جا رہا ہے, امریکہ کی ڈیفنس پروڈکٹ لینے جا رہا ہے, اور اس کو کیا چاہیے. دوسری صورتحال یہ ہے کہ انٹرنیشنل سطح پر ڈیلیگیشن بھیج رہے ہیں ششی تھرور سب کی قیادت کے اندر, وہ گلوبل سپورٹ لے رہے ہیں. اس کے علاوہ جو اگلا مرحلہ آ رہا ہے وہ اس سے بھی زیادہ خطرناک ہے. 4-5 چیزیں اکٹھی کرنے کا پلان ہے. یہ اس دفعہ پنجاب کی جو انڈین فوج ہے اس کو متحرک کرنے والی. انہوں نے ڈرونز, میزائل, اندر سے پاکستان کے اندر TTP BLA ٹائپ اس طرح کے حملے. اس کے علاوہ یہ چاہ رہے ہیں کہ پاکستان کا دوسرا بارڈر بھی جو افغانستان والی سائڈ پہ یہ بھی گرم ہو جائے. وہ یہ بھی چاہ رہے ہیں, وہ کس طرح کریں گے یہ نہیں پتا, لیکن ان کا پلان ہے. کامیاب ہوتے نہیں ہوتے یہ تو بات ہی بات. یہ سارے کا سارا سینیریو. اس کے بعد آپ اگر چیزوں کو دیکھتے جائیں, بڑھتے جائیں, اگلے لیول پر جائیں, تو ساتھ میں اسرائیل کے ڈرونز. اس دفعہ وہ اسرائیل کو یہ کہہ رہے ہیں, امریکہ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمیں وہ ٹیکنالوجی دیں جس سے ہم یہ خاص طور پر اینٹی ہمارے خلاف ہو گئی, یعنی ہمیں کوئی ریڈار جو بریک اور جام کرنے والا تھا اس کی اینٹی ٹیکنالوجی چاہیے, وہ لے رہے ہیں. تو اس سارے معاملے پر یہ جو بار بار ایشیا کپ منسوخ کرنا, ہمارے یہاں مودی کی پاپولیرٹی نیچے جانا, وہ نہیں رکے. کسی غلط فہمی میں نہ آپ رہے. انہوں نے پچھلی دفعہ جو حملہ کیا انہوں نے دیکھا کہ پاکستان کا ڈیفنس سسٹم کتنی دیر تک روکتا, اب وہ بڑے حملے کرنے والے, زیادہ بڑے حملے کریں گے. ظاہر سی بات ہے اس صورتحال کے اندر جو غلطیاں انہوں نے کی ہے وہ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کا اٹیک کتنا سالڈ ہے, ہمارے رافیل کیسے گرے, ہمارے S-400, پٹھان کوٹ, ادم پوری, وہ ہر جگہ جہاں حملے ہوئے, اب ہمیں کیا جواب دینا.
تو لہٰذا اس ساری صورتحال کے اندر ہمیں جو معاملات اس دفعہ ہوتے ہوئے نظر آئیں گے وہ انڈیا بہت بڑی لڑائی کے لیے لیکن انڈیا نے ان کے پنڈتوں نے کہہ دیا ہے کہ بڑے یدھ کا وقت آ گیا ہے، سارے گرہن ساتھ مل رہے ہیں، اس طرح کی وہ باتیں جو کرتے ہیں عزیز۔ لہٰذا اب یہ جو بیانات آپ کو آنا شروع ہے وہ پوری دنیا کو مینٹلی طور پر تیار کریں کہ ہم اٹیک کرنے جا رہے ہیں۔ آپ پہلے سے تیار رہیے گا اور اپنی قوم کو بھی تیار کریں، پورے ورلڈ کو بھی تیار کریں کہ ہم آ رہے ہیں اٹیک کرنے، آپ تیار رہیں۔